امرنگ ناظرین، میں انس ملک ایم فائی ٹی وی نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب کیجیے، انسٹاگرام فیس بک پر فالو کیجیے۔ تو دیکھتے ہیں آج کی خبر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.